بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈیلی فیشن آئیڈیاز۔ میں پیارے ویورز، ہماری آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے ٹاپ ڈیزائن آئیڈیاز لائی ہوں۔ آپ جینس پینٹ کے ساتھ اسی طرح ٹاپس بنوا سکتے ہیں، لیکن آپ اسے گھر میں خود ہی بنا سکتے ہیں۔ ہینڈ میڈ ہے اور ہوم میڈ بھی ہے، بہت ہی پیارے پیارے خوبصورت ہے۔ آپ اسی طرح چنٹے لگا کر بھی اس کو بہت ہی پیارے اور یونیک ڈیزائن دے سکتے ہیں۔ ویورز، جن لوگوں کو اسٹیچنگ آتی ہے وہ ایزلی اس کے آئیڈیاز لے سکتے، بہت ہی پیارے پیارے ہیں۔ اگر آپ کو سٹیچنگ نہیں آتے تو اپنے ڈیزائنر سے بھی اسی طرح کے خود ہی بنوا سکتے ہیں، فیبرک سے، بہت ہی پیارے پیارے ہیں اور یونیک بھی ہے۔ تو ویورز، اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دے، بیل کو پریس کر دے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے اور آپ اسی طرح لیٹسٹ ڈیزائن سے آئیڈیاز لیتے رہے۔ تو ویورز، ویڈیو کو پورا واچ کرو۔ جن بہنوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہے ان کا بہت شکریہ، جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دے تاکہ آپ اسی طرح لیٹسٹ ڈیزائن سے آئیڈیاز لیتے رہے۔ ہمارے چینل میں آپ کو سٹیچنگ، کٹنگ کے آئیڈیاز بھی ملیں گے، ڈائی آئیڈیاز بھی ملیں گے آپ کو، اس میں بیوٹی کے حوالے سے بھی، کاسمیٹک کے حوالے سے بھی ویڈیوز ملے گی، اس میں آپ کو ریمیڈیز بھی ملے گی، بہت ہی سارے ویڈیوز میں ہم اپلوڈ کرتے ہیں۔ تو ویورز، ویڈیو کو پورا واچ کیا کرے اور چینل کو وزٹ کرے، تو اگر اور اپنے فرینڈ کے ساتھ بھی شیئر کرے، کیونکہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لاتی ہوں میں آپ کے لیے۔ تو ویڈیو کو پورا واچ کریں۔